رسول خدا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماہ رمضان المبارک تو میری امت کا مہینہ ہے، یعنی کہ ماہ رمضان کو امت کا مہینہ اس لیے کہا گیا کہ اس مہینے میں میری امت کے لیے جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے سارے دروازے بند کیے جاتے ہیں، اور اللہ آسمان کے دروازے کھول کر اپنے بندوں کی بخشش فرماتا ہے۔